آدم علیہ السلام ایسا ہو گیا آدم علیہ السلام کا کوئی باپ ہونا چاہیے نا بس یہ تین بات آپ یہاں تک کریں جو پہلا کون ہوگا پھر جو پہلا اس کو آدم کہیں گے آدم علیہ السلام تو وہاں پر بندے میں باپ کے بغیر ایک انسان کی تخلیق واجب آئی تھی سبب سے کٹ گیا تو سبب سے جہاں بات کٹ جاتی ہے وہاں سے سفر ہوتا ہے مسبب کا ابھی تو آپ سبب سے کٹتے نہیں ہو کہ آپ کہتے ہیں ہم محنت کریں گے تو ہم مطلب واقعات ملیں گے تو وہاں جو بے سبب بات ہو جائے وہاں سے سمجھ آتی ہے کہ مسبب کا کیا فیصلہ ہے ابھی آپ سبب سے نکلتے نہیں ہو اس لیے عقل سے نکلو تاکہ سبب سے بچ جاؤ ہم سبب کے کھیل کر رہے ہیں سبب کا مطلب یہ واقعات ہے ایسا ہوگا کیسے ہو سکتا ہے یہ آپ کس طرح کی بات کرتے ہیں ہمیں خراج کر دی غریب ہم ہو جائیں گے ہم کہتے ہیں خراج کر دو غریب نہیں ہوگی کہتے ہیں یہ بڑے حالات تنگ ہیں کہتے ہیں چل مہمانوں کو کھانا کھلایا کرو کہتے ہیں پہلے حالات تنگ ہیں اور مہمانوں کو کھانا کھلاؤ ارے راز ہیں سارے واقعات ہیں